الیکٹرک شیور تھا وہ خراب ہو گیا تو وہ ایک نیا نہیں بھجوا سکتے؟ جی جی عمران بھائی انشاءاللہ بھجوا دوں گا، فکر نہ کریں۔ یو بنگلہ دیشی؟ آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ او اتنی چپتی ہوئی آواز کسی پاکستانی عورت کی ہی ہو سکتی ہے۔ تو عید پر میرے لیے اسپیشلی چوڑیاں لے کر آئے ہو، رائٹ؟ زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں، علی اپنی منگیتر کے لیے چوڑیاں لینے گیا تھا، اس نے کہا میرے ساتھ چلو جمشید، تو میں نے کہا چلو تمہارے لیے بھی خرید لیتے۔ روپ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے مجھ پہ، میں بچی نہیں ہوں۔ اب میں نے مدد مانگی ہے آپ کی، نہیں مانگی نا پھر مدد کے بہانے آ جاتے ہیں لوٹنے۔ Yes. Hi, you must be Imran. I'm Tim. Tim who? I go to school with Isabel. You from Isabel's school? Yeah, I go to school with her. Have license? Yeah, just turned 17. Don't look 17, huh? You want to see my ID? You hold her, huh? Ah, okay. You hold her. Okay. No incoming. Izzy, there's a boy outside, came to pick you, saying from your school, Tim. Yeah, he's my friend. How can he be your friend? He's big. What do you mean? He's my friend, he's picking me up for school. And why you not go on bus? I can go however I feel like going. I never see this boy before. And you don't need to see him ever. Why you talk to me like this? You watch your, Izzy. It's Isabella, not Izzy, dude. Hey. Hey. Let's go. Dude, your dad's weird. He's not my dad. Salma, bahut achhi waxing ki hai. Thank you so much. You're welcome. Thank you. Love it. Love it. Ji, madam. کہاں پہ تھیں آپ؟ آج لیٹ آئی؟ عالیہ آئی ایم سو سوری، مجھے صبح میں اٹھا ہی نہیں جا رہا تھا۔ اچھا ویکینڈ ختم ہو گیا ہے بائی دی وے۔ ہاں اور مجھے یاد آیا تم عید کے دن کہاں پہ تھی، بہت فون آ رہے تھے تمہارے گھر سے۔ اچھا کیا کہا تم نے؟ میں نے تو کہا کہ تم سیلون پہ ہی ہو کلائنٹ کے ساتھ۔ شکر ہے، پتہ ہے مسٹر پال کے یہاں میں پھنس گئی تھی، اتنا زیادہ کام تھا ان کا، اور پھر واپسی میں مجھے کوئی کیب ہی نہیں مل رہی تھی، تو آئی ہیڈ ٹو ٹیک دا ٹرین ہوم۔ اور میں نے تمہیں کتنی بار منع کیا ہے کہ اتنا لیٹ اپوائنٹمنٹ مت لیا کرو۔ کیا کروں، وہ ضد کر رہی تھی اور پھر مجھے پیسے بھی تو چاہیے۔ کتنے ایکسٹرا پیسے بنا لے گی؟ دو ہفتے بعد مجھے لیز دینی ہے۔ ہاں پتہ ہے، لیز بھی دینی ہے۔ اور اچھا نا، اچھا نا کہ بچی، وہاں سے اتنا لیٹ آنا سیف نہیں ہوتا ہے۔ اکیلی تھوڑی تھی میں، بھٹی صاحب تھے نا میرے ساتھ۔ بھٹی صاحب کون ہیں؟ وہ نام نہیں سنا تم نے؟ کیا ہے وہ لاؤ تاڑ؟ لاؤ تاڑ؟ ہاں وہاں سے ہیں وہ، ایک جگہ ہے پنجاب میں، گوگل کرنا۔ Thank you. Kathy? Yes. Kathy? Who Tim is? Yes, absolutely. You are going to love the apartment. This is not good. Shika. And let me tell you that I'll be there at 10 o'clock. Thank you so much. This is not good. Shika, and go with the boy every day. Will you stop it? Can you not see that I'm on the phone? What do I do? Imran, I'm trying to sell an apartment here. And I don't know what you're going on about. I'm asking who Tim is.
How the hell should I know? I don't know who Tim is. Why are you asking me to ask? Is he come and go with this boy? I don't know. And she say a friend. She said it's her new friend. Then I guess it's her new friend. Not possible. This boy not of her age. Well, relax, because this is not Pakistan. And she's not some conventional girl. She's a grown up. This is not about Pakistan. Well, then stop screaming at me, because I'm not like one of those wives who's going to take it from you. And don't tell me how to raise my kids. I take them my kids also. I love them. Oh God, you know, you're so emotional with you all the time. This is what I need. I have an appointment at 10 o'clock. I need you to pick up Mark from school. Can't pick up, too much work. Oh, why? Are they not your kids anymore? Hey, Adnan. Hello, sir. کیا بات ہے آج بہت چپ چپ ہو چپ نہیں بس تھوڑا سا ڈرا ہوا ہوں کیوں میڈم آج خود کچن میں ہیں او دیٹ از نیور گڈ نیوز یپ یہ کیا ہے یہ کباب ہے میڈم شیف کو ہو کیا گیا یہ کباب نہیں ہے پتھر ہے جو اگر میں اس کے سر پہ ماروں نا تو پھٹ بھی سکتا ہے سوری میڈم آپ کیوں سوری کہہ رہے ہیں شکر کریں کسی کسٹمر کے پاس نہیں گیا ورنہ اس کا تو وہ ٹوتھ بھی ٹوٹ سکتا تھا تم کیوں ہنس رہے ہو سوری جائیں سوری لیکن اتنے فنی طریقے سے ڈانٹا ٹوٹ سکتا تھا غصے میں کہہ دیا میں نے تمہیں مجھے ڈانٹنا نہیں آتا تو انگلش میں ڈانٹیا کرو نہ انگلش میں ڈانٹوں گی ان کو کچھ سمجھ نہیں آنی اور نہ کوئی فرق پڑے آہا واٹ اے کیچ 22 ہاں اردو میں ڈانٹ نہیں سکتی اور گورا سٹاف رکھنے کے لیے تیار ان کی میں اتنی بےزتی نہیں کر سکتی گوروں کی یا پھر وہ چیپ ریٹس پر کام کرنے کے لیے تیار ہیں بینک چھوڑ کے تم نے لیبر یونین کب سے جوائن کر لیا نہیں کیا تو نہیں ہے لیکن جلد کر لوں گا اگر گرل سینڈوچ نہ کھلایا تو بہت بھوک لگ گیا کس کا انتظار کر رہی ہیں میں چھوڑ دوں ایکسکیوز می او مائی گاڈ اٹس یو آئی تھاٹ کوئی چیپسٹر ہے یار یہ اچھی بات ہے ایک تو مدد کے لیے روکو اوپر سے چیپسٹر سوری نا میں نے شکل تھوڑی دیکھی تھی ویسے تم یہاں کیا کر رہے ہو ایسی کچھ کام سے نکلا تھا تم بس کا ویٹ کر رہی ہو ہاں نا میں لیٹ ہو گئی اس سے پہلے والی مس ہو گئی چلو چھوڑ دیتا ہوں نہیں ٹھیک ہے میں بھی گھر ہی جا رہا ہوں لیکن مجھے بک اسٹور بھی جانا ہے نا تمہیں دیر ہو جائے گی تو بک اسٹور بھی لے جاؤں گا نہیں نا اٹس اوکے کیا لیکن اب میں سمجھا میڈم گھبرا رہی ہیں کہ موٹر سائیکل پہ پیچھے بیٹھے کسی نے دیکھ لیا تو کیا ہوگا ہے نا ماسٹر اسٹوڈنٹ ہو یار تھوڑا تو ذہن کھلا کرو بات سنو ماسٹرز میں کر رہی ہوں پورا محلہ نہیں کر رہا اچھا بھائی گلی کے کونے پر ہی چھوڑ دوں گا بس میں چلی جاؤں گی نا ٹھیک ہے پھر میں بھی یہاں تمہارے ساتھ بس کا انتظار کرتا ہوں تم بس میں بیٹھے آنا میں تمہارے ساتھ ساتھ بائک پہ آؤں گا ٹھیک ہے اچھا بابا ٹھیک ہے چلو لیکن بک اسٹور جانا یاد رکھنا ہاں پتہ ہے پتہ ہے آؤں چلو آرام سے چلانا بہت آرام سے چلاؤں گا لائیا لائیا میں تیرے نال ڈھولنا وے لائیا لائیا میں تیرے نال ڈھولنا ایک دل سی رہا میرے کولنا میں ملتی گئی ڈھولنا میں ملتی گئی کیا پڑھ رہے ہو پڑھ نہیں رہا دیکھ رہا ہوں اوف یہ امریکہ کا بھوت کب اترے گا تمہارے سر سے وہاں پہنچ کے یہ دیکھو نو تھینکس تم نے کیا لیا اوف تم یہ رومانٹک ناول پڑھ پڑھ کے بور نہیں ہوئی ابھی تک تم نے کبھی پڑھی ہیں جو تم بول رہے ہو مجھے شوق بھی نہیں ہے انسان ان چیزوں کے بارے میں سوچے جنہیں حاصل بھی کیا جا سکتا ہے ان سب چیزوں کے بارے میں سوچ کے اپنا دماغ کیا خراب کرنا ریلی ویسے تم نے کبھی سوچا ہے کہ اگر تمہارا ویزا ریجیکٹ ہو گیا تو تم کیا کرو گے ایسا تو مت کہو یار لیکن میں تو صرف پوچھ رہی ہوں کیونکہ اگر ایسا ہو گیا پھر تو تمہیں یہی رہنا پڑے گا اگر ایسا ہو بھی گیا نا پھر بھی یہاں نہیں رہوں گا میں وہاں جا کر تھرڈ سٹیزن کی طرح زندگی گزار لو گے لیکن اپنے ملک میں عزت کی زندگی نہیں گزار سکتے
ہیلو، یہ تھرڈ سٹیزن انگریزوں کے کتے نہلانے والی باتیں نا بہت پرانی ہو گئی ہیں۔ ہاں، کیونکہ اب وہ ہمیں صرف ٹیررسٹ سمجھتے ہیں۔ چل، یہی مسئلہ ہمارے ملک کے ساتھ، کم نظری۔ بیبی دنیا بہت بڑی ہے، اپنا ذہن تھوڑا اور کھولو، بہت اپرچونیٹی ہے وہاں۔ وہاں عام آدمی بھی محنت کر کے بہت بڑا انسان بن سکتا ہے، اور وہاں بجلی بھی نہیں جاتی۔ تو تم یہ سارے ایفرٹس کر کے اپنے ملک کو امریکا جیسا نہیں بنا سکتے؟ مجھے کوئی شوق نہیں ہے، اوکے؟ میرے پاس ایک زندگی ہے، میں انجوائے کرنا چاہتا ہوں۔ پاکستان سنوارنے کے لیے نا باقی کی 17 کروڑ عوام کافی ہے۔ چلو، اس سے پہلے تمہارے امی کے فون آنے شروع ہیں۔ اچھا، وہ آپ اس دن بتا رہی تھی نا، حسینہ بیوٹی پارلر، جب آپ نے نام بتایا نا میرا، واپس جاتے نا، میں نے یہ کیا عجیب و غریب قسم، تو میں بھائی رکھتے ہوتا نا۔ عالیہ اس سیلون کی مالک ہے۔ اچھا، مجھے نہیں لگتا اس کو سمجھ میں آ رہا تھا۔ مطلب میں نے کہا تھا پرپل لگانے کو، تو وہ گرین لگا۔ ایکسکیوز می مس، واٹ ٹائم؟ 4 o'clock۔ 4 o'clock، شور مائی واچ ناٹ ورکنگ؟ یا 4 o'clock۔ ارے آپ، ارے واہ، واٹ اے بیوٹیفل ایکسیڈنٹ۔ جی کیسے ہیں آپ؟ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ میں جی بس کچھ شاپنگ کرنی تھی، وہ کرنے کے لیے آیا تھا۔ اچھا، لگ رہا ہے آپ کو کچھ پسند نہیں آیا۔ نہیں نہیں، 13-14 شاپرز تھے، ابھی گاڑی میں رکھ کے اوپر آ رہا تھا، وہ گھڑی کے سیل ختم ہو گئے تھے، تو میں نے سوچا کہ ڈلوا لوں، وہ تو ٹائم مجھے تو اتفاق سے۔ یہ میری دوست ہے عالیہ۔ السلام علیکم۔ اور عالیہ یہ ہے وہ ون اینڈ اونلی عمران بھٹی۔ اوہ، لالو تادر۔ ارے واہ، آپ کا بھی تعلق لالو تادر سے؟ اللہ نہ کرے۔ کیسے ہیں آپ؟ I'm good جی، I'm good. Too much sun, very sharp light goes آنکھ میں، تو وہ very strong sun, very strong۔ آپ بھٹی صاحب آپ بیٹھے نا، وائی ڈونٹ یو جوائن اس؟ واٹ؟ ہاں چلیں، کافی پی لیتے۔ تو پھر ایک کام کرتے، میں آپ لوگ تو کچھ لے نہیں رہے، میں آپ لوگوں کے لیے کچھ لے کر آ رہا ہوں۔ نہیں نہیں، آئی ایم گڈ، تھینک یو۔ شور؟ جی، آپ کے لیے میں لے کر آؤں۔ نہیں نہیں، میرے پاس ہے۔ تو ایک پیالی اور پی لیجیے گا ہمارے ساتھ، کیا فرق پڑتا ہے؟ میں ایک منٹ میں۔ یہ کیا پاگل پن ہے یار، آئی کڈنٹ ریزسٹ اٹ، اتنا سنا ہے بھٹی صاحب کے بارے میں۔ عالیہ، میں جا رہی ہوں، میں جا رہی ہوں۔ میرے پاس ہے۔ ارے کوئی نہیں، یہ بھی پیجیے، بہت اچھی بنی ہے۔ اچھا، وہ آپ اس دن بتا رہی تھی نا، حسینہ بیوٹی پارلر، جب آپ نے نام بتایا نا میرا، واپس جاتے نا، میں نے یہ کیا عجیب و غریب قسم، تو میں بھائی رکھتے ہوتا نا۔ عالیہ اس سیلون کی مالک ہے۔ اچھا، ارے واہ، اچھا اچھا نام ہے، اچھا نام ہے، ماشاء اللہ، امپریسو ہے، بہت زیادہ، بہت زیادہ امپریسو، بہت زیادہ امپریسو ہے نا۔ تم اپنی گروسریز خود کیوں نہیں کر لیتے؟
تمہارا بھی تو فائدہ ہونا چاہیے. کیا؟ مذاق کر رہا ہوں یار, مجھ سے یہ سب کچھ نہیں کیا جاتا. ویسے بھی جب تم کک کروا دیتی ہو تو اچھا ہے نا کہ خریدتے ہوئے گروسریز بھی تم خود چوز کرو. کبھی کبھی مجھے لگتا ہے کہ تم نے مجھ سے دوستی صرف مفت کی کوکنگ کے لیے کی ہے. نہیں, اور بھی ریزنز تھے. جیسے کہ؟ جیسے کہ میں تمہیں اپنے پیار کے جال میں پھنسا کر تم سے شادی کر لوں, اور شادی کرنے کے بعد تمہیں قتل کر کے تمہارے ریسٹورینٹ پر قبضہ کر سکوں. پھر تو تمہارا پلان بہت برا, کیونکہ میرا نام پیرس ہلٹن نہیں ہے جو جائیداد میں چین آف ہوٹلز چھوڑ کے جائے گی. ایک چھوٹا سا ریسٹورینٹ ہے جو میرے مرنے کے بعد بند ہو جائے. پلان ٹھپ ہو گیا لگتا ہے. ممبئی جا کر جولری کی دنیا میں پیر جمانا ہی پڑے گا. رضوان اینڈ مشیل. کرن, واٹ اے سرپرائز. آئی نو, ہاؤ آر یو گائز؟ گڈ گڈ, ہاؤ اباؤٹ یور سیلف؟ کم ان نیو یارک لاسٹ ویک. واپس نیو یارک میں پوسٹنگ ہو گئی ہے. اور میڈم آپ کیسی ہیں؟ آئی ایم گڈ, آئی ایم گڈ. واپس آنے کا بتایا نہیں, بس شفٹنگ میں بزی تھا. ویسے دو دن میں ہم ہاؤس وارمنگ کر رہے ہیں, آپ دونوں آئیے. شیور, وائی ناٹ. آئی ایم سوری, آئی ایم گوئنگ ٹو بی لٹل بزی. دیر تک چلے گی, آپ جب مرضی آئیں. ڈونٹ وری, آئی ول برنگ ہر. اوکے پرفیکٹ. ایڈریس کے لیے مجھے فون کر لیجیے گا. مائی سیل فون از دی سیم. اوکے, نائس سیئنگ یو گائز. سیم ہیئر. نائس ٹو سی یو ٹو. اوکے, آئی ول سی یو اگین. بائے بائے. کیا, واٹ؟ مشیل بتاؤ تو صحیح ہوا کیا ہے؟ کچھ نہیں. نہیں تو موڈ کیوں خراب ہے تمہارا؟ اچھا, اٹس نتھنگ. نہیں تم کرن کی انویٹیشن پہ ناراض ہو؟ اچھا بھول جاؤ نا. نہیں بتاؤ, کم آن ٹیل می. دیکھو اگر تمہیں پتا ہے کہ مجھے سوشلائزنگ اور گیٹ ٹوگیدرز نہیں پسند, تو میری طرف سے تم نے ہاں کیوں کی؟ اینڈ اٹس ناٹ اباؤٹ دیم. وہاں اور بھی لوگ ہوں گے جن کو میں بالکل نہیں جانتی, اور انجان لوگوں سے بات چیت کرنے کا مجھے کوئی شوق نہیں. تو کوئی اتنا بڑا مسئلہ تو نہیں ہے. ٹھیک ہے, کسی سے بات نہیں کرنا, چپ کر کے بیٹھی رہنا. تو جب میں اس کو منع کر رہی تھی تو وائی ڈیڈ یو ہیو ٹو ڈرگ می ان؟ اوکے اوکے, آئی ایم سوری. اوکے, ریزیوم کہ تم نئے لوگوں سے بات کرنا مائنڈ نہیں کرتی. میں اکیلا چلا جاؤں گا. ہاں جاؤ, شوق سے جاؤ. چلا جاؤں گا. ہاں جاؤ, گروسریز بھی اپنے لے کے جانا ہے. اچھا پھر کیا ہوا؟ پھر کیا ہو رہا تھا جی, وہ کیا کہتے ہیں اس کو, ہر طرف بھٹی بھٹی ہو گئی. ہاں بھٹی صاحب, آپ تو بہت انٹرسٹنگ اسٹوریز بتاتے ہیں, کچھ اور بتائیے نا. اچھا مزے کی بات یہ, اینڈ بیسڈ آن ٹرو اسٹوریز ہے. او ویری گڈ. آلیا, 5 بج گئے ہیں, ہمیں چلنا چاہیے نا. او ہاں, اب ہمیں بھی جانا چاہیے, کچھ سیلون کا سامان لینا ہے. تو نو پرابلم, پرسنل میری وہ ہے کیب, میں چھوڑ دیتا ہوں آپ لوگوں کو. آئی کین ڈراپ. او نہیں نہیں نہیں, سب وے اسٹاپ یہیں پر ہے, ہم چلے جائیں گے. تھینک یو. دیکھ لیں. نہیں نہیں بالکل ٹھیک ہے. اٹ واز ویری نائس ٹو میٹ یو بھٹی صاحب. سیم ہیئر جی, سیم ہیئر. اور ہاں پلیز, ایک سٹنگ اور ہونی چاہیے جی, اسی ٹائپ کی. جی جی, مجھے بھی بہت مزہ آیا آج کی سیٹنگ میں, کیونکہ اس طرح کی ہیپننگز جو ہے نا وہ زندگی میں ہوتی رہنی چاہیے. یہ تو ہے بھٹی صاحب. چلیں چلتے ہیں اب. آپ خدا حافظ. بائے. ہیلو, ویئر دی ہیل آر یو؟ کہیں نہیں, ایٹ ورک. ایٹ ورک. ڈو یو ہیو اینی آئیڈیا واٹ ٹائم اٹ از؟ Oh no, fine. Okay, okay. I do. I specifically asked you to pick up Mark today. Thank God I got there, because he was just waiting out on the street. Sorry. You're sorry? I asked you to do one thing and you couldn't even do that for me. Okay, stop shouting. You want me to be cool about this, buddy? It's a really big deal. I say sorry now. Just stop saying sorry. Come on, he's sitting here in front of him. I don't give a damn. Fed up.
Stop taking this. I told you not good for you. And I've told you it's none of your damn business. So don't tell me what to do. What I want you to do is take the garbage out before you go out with your dainty friends. Oof. It's okay, buddy. I only waited out for an hour. Still, I'm sorry. Got late. चाहे रोटी हो चाहे कपड़ा हो चाहे पूरा घर, मैं तो अपने नसीब में मुफ्त पालना लिखवा कर लाई थी। और इमरान मामू जब पैसे भेजते हैं उस वक्त तो मुफ्त याद नहीं आता आपको? जमशेद उसे ना बदतमीजी करने की जरूरत नहीं है। माँ जी ये क्या किया आपने? मुझे नजर नहीं आया बेटा। आपको इतनी बड़ी कुर्सी नजर नहीं आई तो घुसने की क्या जरूरत थी? मेरा नया गिलास तोड़ दिया, मेरा सेट बर्बाद कर दिया। मैं माफी चाहती हूँ बेटा। आपके माफी मांगने से गिलास में वापस नहीं आ जाना। क्या हो गया मामी, इतना ऊंचा क्यों बोल रही? तुम चुप रहो। तू जा। हुआ क्या नाम? अरे होना क्या था, गिलास गिराकर तोड़ दिया। मेरे जहेज का गिलास था, मेरा भाई दुबई से लाया था खास मेरे लिए। अरे तो गिलास था ना, टूटने वाली चीज सी टूट गई, शोर क्यों मचा रही है? हाँ हाँ, तुम लोगों को क्या फर्क पड़ता है? तुम लोगों के लिए तो यहाँ सब कुछ मुफ्त का है, चाहे रोटी हो चाहे कपड़ा हो चाहे पूरा घर। मैं तो अपने नसीब में मुफ्त पालना लिखवा कर लाई थी। और इमरान मामू जब पैसे भेजते हैं उस वक्त तो मुफ्त याद नहीं आता आपको? जमशेद उसे ना बदतमीजी करने की जरूरत नहीं है। अरे रुक जाए आप जरा, इनको इतना शौक है ना चीजें गिनवाने का तो कोई इन्हें भी गिनवाए कि घर का खर्चा, घर का किराया, यहाँ तक के मामू की मोटरसाइकिल के पैसे भी इमरान मामू ने भेजे। और अपने बड़े भाई से जो चीजें आपको मिलती हैं उसका तो बड़ा ख्याल रखते हैं लोग, और इमरान मामू जो चीजें देते हैं हर तीन हफ्ते बाद टूटते फिरती हैं इस घर में, फिर कुछ नहीं बोलती आप। तुम जैसे बेकार हो यतीम को पाल रहे हैं ना, तो तुम हमें ही बातें सुना रहे हो। वाह भाई वाह। हाँ मुझे पालने के लिए जो पैसे खर्च किए ना झुका दूंगा मैं। कब झुका दोगे? जब अमरीका जाओगे। ना अमरीका जाओगे ना हमारी जान छोड़ोगे। मामी मैं आपको बता रहा हूँ, तमीशेत छोड़ना। इनको समझ क्यों नहीं आता? चल मेरे साथ चल। बदतमीज़, क्या जरूरत थी तुझे उससे बात करने की? वो आपसे बदतमीजी की जा रही थी और मैं चुप करके देखता रहा हूं। हाँ एक ग्लास ही तो टूटा है। गलती तो मेरी ही थी ना बेटा। और ये नजरें कहानी आप खुद को क्यों कोस रही हैं? आप जानती हैं इनका दिमाग खराब है। मामी है तुम्हारी। अरे छोड़े क्या करना सी मामी का, आए दिन यतीम होने के ताने देती रहती हैं। एक बार मेरा अमेरिका का वीजा लगेगा ना, मुंह नहीं दिखाऊंगा इन पागलों को। बेटा हो सकता है गुस्से में उसके मुंह से निकल गया हो। जमशेद जरूर तेरे मामू के कान भर दिए उसने, अब तुम्हारे मामू आए तो तुम चुप रहना। मेरी क्या गलती है? बेटा नहीं है मेरा प्यारा, देखो पता नहीं क्या सुन के आ रहा है, बस तू चुप रहना। अच्छा तो यहाँ आए जनाब, आवारा घर तो तू था ही, जबान दराज भी हो गया है, बड़ों से बात करने की तमीज नहीं रही तुम्हें। मैंने समझाया है। अम्मी समझाने की उम्र है इसकी? अगर दिमाग काम नहीं कर रहा ना तो सामान उठाओ और दफा हो जाओ इस घर से। अच्छा अच्छा, मैंने बहुत डांटा है इसे। ये डांटने की उम्र है? डांटना नहीं, से दो लगाने की जरूरत है, होश आए इसे। अच्छा तू जा, मैं इसे समझाती हूँ। अच्छी तरह समझाने से, और अगर मैंने समझाया ना होश ठिकाने आ जाएंगे इसके। और जा दफा हो, जाके कोई नौकरी ढूंढ, ये सारी जिंदगी अमेरिका के चक्कर में खिला पिला नहीं सकता मैं तुझे। देखें शक्ल, देखें इसकी शक्ल, देखें इसकी जरा। जा तू जा, मैं खुद बताऊंगी उसे क्या करना है। बेटा तुझे अपने मामू के गुस्से का पता है ना, न जाने क्या क्या बोलता रहता है। आप इमरान मामू से कुछ कहती क्यों नहीं? छोड़ना। क्या छोड़ना, क्यों सुनती रहती हैं सब कुछ? उनके सामने तो मीठी छुरी बनते फिरते रहते हैं सारे। कम से कम आपको उनको एक दफा कहना तो चाहिए
بیٹا اس کی اپنی پریشانیاں کیا کم ہیں جو میں اپنی پریشانی بھی اسے دے دوں. چل میرا بیٹا چھوڑ دو, چھوڑ میرا, چھوڑ میرا بچہ. ہنس ہنس کے دکھا نانی کو. ارے بڑی صاحب خیر تو ہے؟ تو یہاں کیوں؟ یہ آپ کی کافی ہے؟ ہاں یار بس ویسے ہی ذرا دل چاہ رہا تھا. میرا خیال ہے آج بڑے ٹینشن میں ہیں. کیوں؟ کیونکہ آپ کبھی کافی نہیں پیتے. بڑا تو نوٹس کرتا ہے مجھے. ہاں یار میرے اپنے تو سارے پاکستان میں ہیں, میں آپ کو ہی نوٹس کروں گا. پھر بھی کوئی لڑائی ہوئی ہے؟ اب تو یہ روز کی بات ہے یار, بلکہ اب کچھ عرصہ گزر جائے نا اور کوئی بات نہ ہو تو ایک عجیب سی ٹینشن شروع ہو جاتی ہے. ہاں کھیتی بابی نے کچھ کہا ہے؟ نہیں. اوہو بتا دے کیا ہوا ہے. بس وہ میں ماں کو اسکول سے پک کرنا بھول گیا یار. پھر اس کا مطلب ہے کہ وہ جو اندر گوری ہے اس کا سارا زور نکل آیا باہر. ہاں ہاں لیکن یار بچوں کے سامنے تو نہیں نا, اچھا نہیں لگتا ہے. چھوڑ یار. کیا چھوڑیں یار, بچے تک میری عزت نہیں کرتے. کوئی بات سمجھانے کی کوشش کروں, کوئی بھلائی کی بات بتاؤں تو سننے کو تیار ہی نہیں ہوتے. باپ ہوں میں ان کا, غلط گائیڈ تو نہیں کروں گا نا. چلو پاوے میں ستیلا ہی صحیح, لیکن پھر بھی باپ کو بھی چھوڑو یار, انسان تو ہوں نا. ہیں ہاں چلو. اچھا اپنے یہ نیشنلٹی کے پیپرز کی ڈیٹ آئی ہے؟ نہیں یار ابھی کلیئرنس ہو رہی ہے. یار ابھی تک کوئی معاملہ ختم نہیں ہوا. پچھلی دفعہ گئے تھے نا ہم وہ امیگریشن آفیسر کے سامنے, تو میں اور تیری بھابھی آئے نہیں, سمجھ میں نہیں آیا, بس کسی بات پہ لڑ پڑی تو مسئلہ پھنس گیا تب سے. لیکن نا کہتی بھابھی کے ساتھ آپ کو بات کرنی چاہیے, اگر وہ آپ کی عزت نہیں کرتی تو بچے کہاں کریں گے. ہاں بس ایسے ہی ہے یار. چلو تھوڑی سی گزر گئی ہے, جو باقی رہ گئی ہے وہ بھی گزر جائے گی. کیا ہوا؟ گھر کے لیز کا ریمائنڈر ہے. او سنو عالیہ, اگر اگلے ہفتے سے میں صبح میں 8:30 بجے سلون کھول لیا کروں تو صحیح رہے گا؟ ہاں لیکن سلما اتنی صبح کلائنٹس نہیں آئیں گے. ہیلو. ناراض ہو ابھی تک؟ لڑکے تم گئے تھے, میں کیوں ناراض ہوں گی؟ مطلب کہ ناراض ہو ابھی تک. اچھا جلدی بتاؤ کیا کہنا ہے. مجھے عدنان کچن میں بلا رہا ہے. اچھا وہ مجھے کہنا تھا کہ ڈنر کے لیے تیار ہے نا, پک کر لوں گا تمہیں. کون سے ڈنر؟ کرن والا, دا ہاؤس وارمنگ پارٹی. رضوان میں نے تمہیں کہا ہے کہ مجھے وہاں جانے میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. او مشیل کم آن پلیز چھوڑو یار, چلو. ہاں تو تم جاؤ, میں نے تمہیں کب روکا ہے؟ جلدی آ جائیں گے یار, ویسے بھی کرن کا فون آیا تھا, ہی واز آسکنگ اباؤٹ یو. مجھے نہیں جانے کا مطلب ہے مجھے نہیں جانا. اوکے کیا یار تم نے ایک گیٹ ٹوگیدر کو اتنا بڑا ایشو بنا لیا, اور تم اسے اپنا مسئلہ کیوں بنا رہے ہو؟ تو جا رہا ہوں. جاؤ ٹھیک ہے. اوکے تم یہاں بیٹھ کر لونلینس میں اپنا ویکینڈ انجوائے کرو.
کیونکہ اس بار میں بھی نہیں ہوں گا. ہاں بائے. بھٹی صاحب سے مل کے تو مزہ ہی آ گیا یار. اور تم تو ان کو لے کے ہی بیٹھ گئی تھی. کتنے انٹرٹیننگ تھے وہ. میں سوچ رہی ہوں ان کو ہر ہفتے بلایا جائے انٹرٹینمنٹ کے لیے. پلیز آلیا کیا ہو گیا ہے؟ اگر تم نے اس طرح کی مذاق کر رہی ہوں. او تم یہ چھوٹی گئی تھی کل. ویسے یار کافی سویٹ سے تھے وہ. اور اگر وہ بتاتے نہیں کہ وہ کیب ڈرائیور ہیں تو کبھی پتہ ہی نہیں چلتا. کیا ہوا؟ گھر کے لیز کا ریمائنڈر ہے. او سنو عالیہ، اگر اگلے ہفتے سے میں صبح میں 8:30 بجے سلون کھول لیا کروں تو صحیح رہے گا؟ ہاں لیکن سلما، اتنی صبح کلائنٹس نہیں آئیں گے. ہاں لیکن میں سلما، آئی نو کہ تمہیں پیسوں کی ضرورت ہے، لیکن تم ویسے ہی اتنی محنت کرتی ہو اور یہ جو لیز کا سلسلہ ہے یہ صرف تمہاری ذمہ داری تو نہیں ہے نا. یہ تو گھر میں تو میں بھی رہتی ہوں نا. خیر ہے، کچن چیک کر لیا تھا؟ جی پیچھے سے لاک کر دیا میں نے. ٹھیک ہے، ایسے کرو کہ تم جاؤ، باقی ریسٹورنٹ میں خود لاک کر لوں. میڈم اگر آپ کا اسٹے کرنے کا پروگرام ہے تو میں رک جاتا ہوں. نہیں نہیں اٹس اوکے، میں بھی بس تھوڑی دیر میں نکل جاؤں. اوکے میڈم، تھینک یو، بائے. ہیلو، کافی ملے گی کیا؟ تم بھی اچھی کافی بنا لیتی ہو. ویسے رات کو لیٹ نائٹ میں اگر تم صرف کافی سروس شروع کر دو تو بھی اچھا چلے گا. تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ کافی پی لو. یو نو واٹ آئی مین. اچھا اب اگر آ گیا ہوں تو ریمائنڈ کروا کروا کے کیوں امبیرس کر لیا؟ تم کیوں امبیرس ہو؟ تم نے کیا کیا؟ اچھا بھائی I'm sorry. ہاں میری غلطی تھی، آئی اوور ریئیکٹڈ. I'm also sorry. پہلے نہیں کہہ سکتی تھی؟ پہلے ریئلائز نہیں کیا، ابھی تم نے کہا تو میں نے سوچا میں بھی کہہ دیتی. تم گئے نہیں؟ گیا تھا. تو گئے بغیر رہا نہیں گیا، تو اسی لیے اتنی جلدی بھی تو واپس آ گیا نا. یو ور رائٹ، بہت بورنگ تھی، سب کپل تھے اور اپنے بچوں کی سکولنگ کے بارے میں ڈرائی ڈسکشنز کر رہے تھے. گاڈ ہیلپ دیم. مجھ سے بھی زیادہ ڈرائی. تمہاری بات اور ہے. کیوں؟ ایکچولی تمہاری عادت ہو چکی ہے. عادتیں بدل بھی سکتی. لیکن بری عادتیں نہیں. وہاں کوئی لڑکی نہیں ملی تھی فلرٹ کرنے کے لیے؟ ملی تھی، حسین نہیں تھی. واٹ رابش. یہ ہے ہیرا بیوٹی پارلر والوں کی ریٹ لسٹ. پرائسز تو دیکھو. یس ایگزیکٹلی، مطلب وہ پاگل ہو گئی ہے، مارکیٹ کو ایسے انڈر کٹ کرے گی. یہ تو بہت ہی کم ہے. جی ہیلو، میں جمشید احمد بات کر رہا ہوں. مجھے اپنے پاسپورٹ کے بارے میں کچھ انفارمیشن لینی تھی. میں آپ کی کال کنسرن ڈیسک پہ ٹرانسفر کر دیتی ہوں. دیکھیں 25 منٹ سے یہی ہو رہا ہے میرے ساتھ، کوئی یہاں ٹرانسفر کرا رہا ہے، کوئی وہاں ٹرانسفر کرا رہا ہے. تیسری دفعہ فون کر رہا ہوں میں. آپ پلیز آرام سے بات کیجیے. سوری، دیکھیں میں بہت دیر سے ویٹ کر رہا ہوں، میرا کال کریڈٹ بھی ختم ہو رہا ہے. آپ سے مجھے میرے پاسپورٹ کا اسٹیٹس بتا دیں پلیز. اچھا آپ اپنا پاسپورٹ نمبر دیجیے. AC9284261. جی جمشید احمد صاحب، آپ کا اپلیکیشن ایکسیپٹ ہو گیا. ہاں جی وہ تو میں جانتا ہوں، لیکن 2 مہینے ہو گئے پاسپورٹ بھی واپس نہیں آیا. وہ ابھی تک پروسیس میں ہے. ہاں لیکن 2 مہینے ہو گئے. آپ چاہیں تو اپنا پاسپورٹ واپس لے لیں. نہیں، آپ مجھے دیکھ کر
بس یہ بتا دیں کہ میرا ویزا لگا یا نہیں. جی ہم اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن دیکھیں, وی ہیو نو آئیڈیا اباؤٹ دس. اتنی دیر لگتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ سوری سر, اس پر میں کچھ کامنٹ نہیں کر سکتی. اینی مور کوئسچنز؟ نو تھینک یو. ہیلو میم. ہمارا ہیلو میم. وہ نہیں تو کیا میم, سویڈش بہت اچھی تھی. گڈ میم, بہت اچھی تھی. اوکے میم, کبھی آپ نے گاجر کا حلوہ کھایا ہے؟ جی میم, آپ گاجر کا حلوہ بنائے نا, ہم سب کو بہت پسند ہے اور ریسٹورینٹ میں بہت چلے گا. آئی سی, تو اور بھی کچھ ٹرائی کر لیتے ہیں, جیسے گلاب جامن, پستہ بادام کی کھیر, رس ملائی. رس ملائی. ایک اور کام کرتے ہیں, میں یہاں آپ لوگوں کے لیے ایک میٹرس منگوا لیتی ہوں تاکہ آپ لوگ یہیں سویا کریں, اور اس جگہ کا نام ہم ہاسٹل رکھ لیتے ہیں تاکہ آپ لوگوں کے بنائے ہوئے مینیوز تیار ہوں, ہے نا؟ جی ٹھیک آ رہی ہیں. جتنے پیسے آپ مہینے کے کھانے کے دیتے ہیں اس میں یہ کڑوے چاول بھی مل جانا تو بہت بڑی بات ہے. جی. Anything else? No ma'am. Thank you. Thank you. Yes, 2 o'clock is good. Okay, I'll see you. Bye. Unbelievable. Kya ho gaya? Ye dekho. Ye kya hai? یہ ہے ہیرا بیوٹی پارلر والوں کی ریٹ لسٹ. پرائسز تو دیکھو. اوہ یس ایگزیکٹلی, مطلب وہ پاگل ہو گئی ہے, مارکیٹ کو ایسے انڈر کٹ کرے گی. یہ تو بہت ہی کم ہے. ویل آئی گیس جیسے وہ بالوں کی تباہی کرتی ہے اور ویکسنگ کے بعد جو اسکن کا حشر ہوتا ہے, گیس اس حساب سے تو بالکل ٹھیک ہے. ہاں یہ تو ہے. تب دل چاہتا ہے کہ اس کے سلون کے پاس جاؤں, بولوں کہ کلائنٹس نہیں آتے تو پھر اب یہ حرکتیں کرے گی. یہاں کی آنٹیوں کے لیے تو ٹھیک ہے, لیکن تم کیوں ان کی چیپ پبلسٹی سے اتنا سٹریس لے رہی ہو؟ آئی ڈونٹ نو, آئی گیس میں یہ ایکسپیکٹ نہیں کری تھی. خیر ہے نا؟ نہیں خیر نہیں ہے, بس مجھے کچھ سوچنا پڑے گا. ہم بھی کریں گے پبلسٹی, ہم بھی پیسے اڑائیں گے پھر. نہیں مطلب سوچنے دو یار, کوئی ترکیب نکالتی ہوں, ہم بھی ایڈورٹائز کریں گے. نسرین جی, آٹے کا کنستر کہاں ہے؟ میں نے جمشید کے لیے ناشتہ بنانا ہے. ابھی دیتی ہوں آپ کو میں. ماں جی, میں نے اس کے لیے توست گرم کر دی ہے. لیکن تم تو جانتی ہو وہ ناشتے میں پراٹھا کھاتا ہے. تو اپنے لاڈلے سے کہیں کہ وہ اپنی عادتیں بدلے. آپ کو اندازہ بھی ہے کہ آٹا کتنا مہنگا ہے؟ روز کے 2 پراٹھے. ارے 2 پراٹھوں سے کیا ہوتا ہے بیٹا, اور کتنا آٹا لگ جائے گا؟ جب وہ کمائے گا نا پھر میں آپ سے پوچھوں گی کہ کتنا آٹا لگتا ہے. اچھا اچھا آہستہ بول. کیوں آہستہ بولوں؟ مری بہن کی وجہ سے کب سے برداشت کر رہی ہوں. اچھا خاصا پڑھا لکھا ہے, آپ اسے کہیں کما کے لائے اور اپنا بوجھ اٹھائے. میں تو ماں جی صاف صاف بات کہتی ہوں, بھلے بری لگتی ہے تو لگے. جمشید ناشتہ کر کے جانا تم. میں باہر کھا لوں گا. اچھا پھر رک, میں پیسے دیتی ہوں, بازار سے ناشتہ کر لینا. میں کر لوں گا رانی. لیکن اگر ہم کوئی اندر کا بندہ ڈھونڈے جو کیب میں بیٹھے کلائنٹس کو ہمارے بارے میں بتا سکے تو. ہاں لیکن ایسا آدمی کون ملے گا جو. او نو. او یس. اتنے سال ہو گئے ہیں آپ انڈیا بھی نہیں واپس گئے, اور جب کوئی گھر پہ آتا ہے مشیل کی باتیں, جب کوئی کال کرتا ہے مشیل کی باتیں. ہیلو ایکسکیوز می,
مشیل ریزن نہیں ہے میرے انڈیا واپس نہ جانے کی. نہ تو میں نے کوئی اس کا کوئی کام سیکھا ہے نہ کوئی کام مجھے آتا ہے. میں جو مدد کر سکتا ہوں آپ لوگوں کی صرف یہی ہے کہ چلو دو ہفتے بعد نہ صحیح ایک ہفتے بعد آ کے بال شال کٹوا لیے. جمشید ابھی وہاں سے کوئی جواب تو نہیں آیا نا. وہاں سے کوئی جواب آئے گا بھی نا تو مجھے لگ رہا ہے نہ ہی ہوگا. لایا لایا